opposite flanks. Think of the Gharibs, the Gharibs are there opposite two roti flanks. کیا اللہ آپ سے افضل ہے آپ اس کی دنیا میں جو رہتا ہے اس سے دو روٹیوں میں کھلائے دو روٹی کھلائے ہر حال حضرت کرامی آج جس امام کے شہادت کی شرط ہو امام اس سلسلے سے ایک دو باتیں آپ کی خدمت میں رس کرتا چلوں کہ ابو ہاشم ایک شخص بہت مقبوض تھا قرض بہت زیادہ تھا اس کو وہ پہنچا امام کی بارگاہ میں کہا مولا میرے اوپر بہت زیادہ قرض میں پریشان حال ایسا اکثر انسان سوچتا ہے کہ مولا کوئی دعا بتائیں کوئی بتائیں مولا زمین پہ جھکے اور جھکنے کے بعد زمین پہ اس بات سے رکشہ یا گول سے ایسا رکشہ کھینچا گھیرا تھا وہ سونے کا ٹکڑا تھا وہ دیکھ رہے امام کو دیکھتا کیا اٹھا اس نے اٹھایا تاکہ جائے سے جائے اپنا قرض ادا کر وہ گیا اس کو بیچا بیچنے کے بعد جو رقم ملی اتنی ہی ملی جتنا اس کے اوپر قرض تھا اور اس نے اپنے آپ جو قرض تھا اس کو ادا کر دیا قرض کے سلسلے سے اچھے بتا دیں کہ قرض ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو انسان کو بہت جلد ضعیفی کی طرف جائے